अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व उदखिलल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार खालिदीन फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम तहिय्यतुहुम फ़ीहा सलाम। हर किस्म की हम्द व सना अल्लाह ताला की ज़ात के लिए जो सारे जहानों का पालने वाला है, और दुरूद व सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामल और अकमल ज़ात पे जो सारे नबियों के इमाम और सारी कायनात के सरदार हैं। अल्लाह ताला ने अपने बंदों से ये वादा किया है कि वह उदखिलल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सालिहात, वो लोग जो हम पे ईमान लाए और नेक अमाल किए, जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीन फ़ीहा, वो हमेशा हमेशा के लिए उन जन्नतों में, उन बागों में रहेंगे जिनके नीचे नहरें चलती हैं, और ये सारा अल्लाह के हुक्म से ही होगा। तहिय्यतुहुम फ़ीहा सलाम, और उनका जन्नत में सलाम के साथ इस्तकबाल किया जाएगा या सलामती के साथ इस्तकबाल किया जाएगा। इस आयत में अल्लाह ताला ने अपने ख़ास बंदों को, जन्नती बंदों को, अपने ताबेदार बंदों को, ईमान वालों को ये खुशखबरी सुनाई है कि ए वो लोगों जो मुझ पर ईमान ला चुके हो, और सिर्फ़ ईमान ही लाए बल्कि नेक अमाल भी किए हैं। ईमान लाने की, जैसा कि आप जानते हैं कि ये सूरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है कि ईमान लाना कुछ इस तरह है कि अल्लाह की ज़ात पे ईमान लाया जाए, साहब का नबियों पे ईमान लाया जाए, साहब का किताबों से ईमान लाया जाए, जन्नत दोज़ख पे ईमान लाया जाए, खैर व शर की तकदीर पे ईमान लाया जाए, ये सारी इन चीज़ों पर ईमान लाया जाए। तो इसके साथ साथ ये है ईमान, और इसके बाद है इस्लाम, के आदमी गवाही दे कि अल्लाह एक है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके रसूल हैं। उसके बाद नमाज का कायम करना, रोज़ों का रखना, ज़कात का अदा करना, और अगर अल्लाह ताला ताकत दे तो हज की अदायगी करना, ये है इस्लाम। तो यहाँ भी अल्लाह ताला ने इन दोनों चीज़ों का ही जिक्र किया है मुख्तलिफ़ अल्फाज में कि वह उदखिलल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सालिहात, यानी कि वो लोग जो हम पे ईमान लाते हैं, ये तो है ईमान, और उसके बाद फरमाया कि वह आमिलुस्सालिहात, और ईमान लाकर उस पर अमल भी करते हैं, यानी नेक अमाल भी करते हैं। तो जो लोग ऐसा करते हैं, जो लोग ईमान लाते हैं और नेक अमाल करते हैं, तो उनके लिए अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वह उदखिलल्लज़ीना, हम उनको दाखिल करेंगे। अब कहाँ दाखिल करेंगे? फरमाया जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, वो उनको जन्नत में दाखिल करेंगे, बागात में दाखिल करेंगे जिनके नीचे नहरें चलती हैं, खालिदीन फ़ीहा, फिर वो हमेशा हमेशा के लिए उसके अंदर रहेंगे, यानी जन्नत में ही रहेंगे। कोई उनको जन्नत से बेदखल नहीं कर सकेगा, जन्नत से निकाल नहीं सकेगा। जब कोई आदमी एक दफ़ा जन्नत में दाखिल हो जाए तो फिर वो हमेशा के लिए जन्नती हो जाता है, वहाँ से उसको कोई निकाल नहीं सकता। बेइज़्न रब्बिहिम, अपने रब के हुक्म से, अपने रब के इज़्न से, अपने रब की इजाज़त से, यानी कि जब वो जन्नत में जाएंगे तो ये अल्लाह का हुक्म होगा, और ये अल्लाह का ख़ास हुक्म अल्लाह के ख़ास बंदों के लिए ही होगा। तहिय्यतुहुम फ़ीहा सलाम, और जब वो जन्नत में दाखिल होंगे तो उनका एक ख़ास तरीके से इस्तकबाल किया जाएगा, सलामती वाले तरीके से इस्तकबाल किया जाएगा, सलाम वाले तरीके से इस्तकबाल किया जाएगा, सलाम सलाम कहते हुए उनका जन्नत में इस्तकबाल किया जाएगा। तो ये हमारे लिए, मुसलमानों के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि इस दुनिया में रहते हुए कोई भी काम अल्लाह की शरीयत के मुखालफत में ना करें, क्योंकि जो हमारा असल देश है, जो हमारा असल घर है,
وہ جنت الفردوس ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب بھی مجھ سے مانگو تو جنت الفردوس مانگو۔ جنت الفردوس ساری جنتوں سے اعلیٰ اور اہم جنت ہے، تو اللہ نے فرمایا کہ جب بھی جنت مانگو تو جنت الفردوس کا ہی مقابلہ کرو۔ تو ہمارا جو اصل گھر ہے وہ جنت الفردوس ہے۔ ہمارے بابا جی آدم علیہ السلام بھی جنت میں ہی، جنت الفردوس میں ہی رہتے تھے، تو وہ شیطان لعین نے اپنے غلط روش سے غلط قسمیں اٹھا کر ہمارے باپ کو ورگلا کر جنت سے نکالا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایک آزمائش کے طور پر ہمارے لیے یہ حکم جاری کر دیا کہ اب جنت سے تو تمہارے باپ کو میں نے نکال دیا تھا، اب تم نے اپنے اصل گھر میں یعنی جنت میں واپس جانا ہے، تو یہ اس کا راستہ ہے، یہ اس کا راستہ ہے۔ اس راستے پر چلو گے تو تم اپنے گھر میں جاؤ گے۔ اس گھر میں جانے کا، اس جنت میں داخل ہونے کا اصل راستہ کیا ہے؟ وہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انا ھذا صراطی مستقیمہ، یہ میرا سیدھا راستہ ہے، اس پر چلو گے تو جنت میں پہنچ جاؤ گے۔ یہ سیدھا راستہ ہے، یہ صراط مستقیم ہے، صراط مستقیم جنت میں جاتا ہے۔ یہ خطوات شیطان ہے، اس پہ چلو گے تو یہ شیطان کے راستے ہے، اصل راستے سے بھٹک جاؤ گے۔ تو اس لیے یہ اصل راستہ، سیدھا راستہ بھی میں نے تمہیں بتا دیا ہے، غلط راستے کی بھی نشاندہی تمہیں کر دی ہے، اپنی تابع داری کا بھی تمہیں بتا دیا ہے کہ میری تابع داری کرو گے، میرے راستے پہ چلو گے، میرے احکامات کو مانو گے تو میں تمہیں جنت میں داخل کر دوں گا۔ اگر تم میرے احکام کی خلاف ورزی کرو گے، میرے دشمن یعنی شیطان کی پیروی کرو گے تو تمہیں جنت سے محروم کر دیا جائے گا۔ ایک جنت ہے، ایک جہنم ہے۔ جنت میں نے اپنے تابع داروں کے لیے بنائی ہے اور جہنم میں نے اپنے نافرمانوں کے لیے بنائی ہے۔ اگر تم میری فرما برداری کرو گے تو میرے فرما بردار بن جاؤ گے تو میں تمہیں جنت میں داخل کر دوں گا، اگر تم میرے نافرمان ہو جاؤ گے تو میں تمہیں جہنم میں داخل کر دوں گا۔ تو یہ دو راستے ہیں، یہ دونوں راستے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دیے ہیں۔ اب یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلیں، یعنی ہم نماز کی ادائیگی کریں، ہم روزہ رکھیں، ہم حج کریں، ہم زکوٰۃ کی ادائیگی کریں، ہم نیکی کا جتنے بھی کام ہیں وہ سب کریں۔ ہم برائی کی، جس طرح نیکی کے کام کرنے ضروری ہے اس طرح برے کاموں سے بچنا بھی ضروری ہے۔ جس طرح ہم نیکی کے کام کرنا یعنی کہ نماز پڑھنا، حج کرنا، روزہ رکھنا، زکوٰۃ ادا کرنا، صدقات و خیرات کرنا، ہمسایوں کا خیال کرنا، غریبوں، یتیموں اور مسکینوں کا ساتھ دینا، یہ ساری نیکی کی چیزیں ہیں۔ اس طرح کچھ برائی کی چیزیں بھی ہیں، وہ یہ ہے کہ نماز کا نہ پڑھنا، جھوٹ کا بولنا، امر بالمعروف سے روگردانی کرنا، نہی عن المنکر کے مطابق چلنا، یہ سارے گناہ کے راستے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ گناہ والے راستوں سے بچے، جھوٹ نہ بولا جائے، ملاوٹ نہ کی جائے، کسی کی غیبت نہ کی جائے، کسی کے ایک کمر کے پیچھے اس کی بات نہ کی جائے، کسی ماں والدین کی نافرمانی نہ کی جائے، شرک سے بچا جائے، وعدہ خلافی نہ کی جائے۔ ان ساری چیزوں سے ہمیں بچنا ہوگا۔ یہ کوئی بڑی باتیں نہیں ہے، یہ صرف اپنے سمجھنے کی بات ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے فرامین ہیں۔ اگر اللہ کے راستے پر چلا جائے گا تو یہ اللہ ہمارے لیے راستے کو آسان کر دے گا۔ اگر ہم اللہ کے نافرمانی والے راستے کو اختیار کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے صراط مستقیم پر چلنا مشکل کر دے گا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے صراط مستقیم پر چلیں تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے اور ہم اپنے اصل گھر جنت میں لوٹ سکیں۔ اور اسی طرح ہمیں چاہیے کہ ہم شیطان کے راستوں سے بچیں تاکہ ہم جہنم والے راستے سے ہٹ سکیں۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے اللہ ہمیں اپنی توحید والا عقیدہ عطا فرما، ہمیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت والا عقیدہ عطا فرما، ہمیں اپنا اور اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرما بردار اور تابع دار بنا، ہمیں حق کے راستے پر چلا اور ہمیں غلط راستے سے ہمیں بچا کے رکھ۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔